آل نبی اولاد علی پیر سید باقر علی شاہ صاحب دا بلکہ تن لایا دی گھوڑا راجا کیا بات ہے سید وقار حسین زیدی سید حسن نصر اللہ زیدی علی عدل وقار زیدی محمد زمان عدل فقیرے کا کیشان عدل گوپی فقیرے کا شاہجوان منظور مجرم صاحب نام آل محمد ہار سدان سے کلابا پاکستان میاں علی رضا نیکو کرم سے کو تھوڑا جہا ہور کرسی پچھیرے کر دو سید محمد رضا شاہ جی توجہ محمد عمران پوری صاحب سیل دارن سے نباز پتی کلب کے سرفراز تیالا چوہدری عامر شباز کجڑا شاہ نواز منظور کجڑا میاں نجف عباس بھٹی دانیال بھٹی کلیم اللہ گجر حاجی رائے فضل عباس کرل صوبے دار جوید اقبال کجڑا مار جاز حسین دار رائے احسان اللہ کھرل جیو جناب محمد اشرف ڈار صاحب دربار شمتا سال جنرام زندگی دراز ہوئی مار اجاز حسین ڈار صاحب ماشاء اللہ جی اچھی پکڑ کے 200 روپے حاصل افزائی گھوڑے کے مالک سید باقر علی شاہ صاحب زندہ تازیہ دنام کلب کے سرپرست پیارا زیل دار افسر عباس بھٹی چیئرمین کلب کو دوست شاہ نواز منظور گجرا صاحب نام تاڑیاں کیا بات ہے تاڑیاں ویری گڈ
ਕੋਈ ਸੱਤ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਜੁਮਰਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ ਗਲਤ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੇਡ ਲੱਗਿਆ